الله صلى الله عليه وسلم أكرموا حملة القرآن قرآن کے حاملین کا اکرام کرو وہ اس قرآن کو حفظ کنٹھست کر رہے ہیں جس کتاب کو اللہ نے اپنے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل یعنی اوترت کر کے کہہ دیا کہ پڑھو، اور وہ دنیاوی تعلیم میں بھی کامیابی کی عبارت لکھنے کو بے قرار ہیں۔ اسکول کالج میں پڑھنے والے بچے نیٹ، انجینئرنگ اور کچھ تو سول سیوا پریکشا کے بوتے کیرتیمان رچنا چاہتے ہیں۔ ایسے بھی مثال بچوں کی حوصلہ افزائی کی نہیں، ممبئی کے مدن پورہ میں کاریکرم آیوجت کیا گیا، قرآن حافظ بننے والے بچوں اور ان کے والدین کو ٹرافی سونپی گئی۔ ایسا سماجوادی پارٹی کے ایم ایل اے رئیس شیخ نے کیا۔ اس موقع پر انہوں نے کہا کہ اسکول کالج میں تعلیم حاصل کرنے کے ساتھ اللہ کی پاک کتاب کو پڑھنا، حفظ کرنا واقعی قابل تعریف ہے۔ ایسے بچوں کو انعام دے کر دلی خوشی حاصل ہو رہی ہے۔ تعلیم کے میدان میں اس راستے پر چل کر یہ بچے نہ صرف دین کو پھیلائیں گے بلکہ دیش کو ترقی کے راستے پر لے جانے میں بھی اپنی بھومکا طے کریں گے۔ دیکھیے اپنی طرح کے اس انوٹھے کاریکرم کا دلکش اور سیکھ دینے والا نظارہ۔ آج کے پروگرام کی کیا آج کا پروگرام جو ہے جو ہماری مسلم کمیونٹی کے اندر بچے جو اسکول پڑھتے ہوئے ساتھ کے ساتھ اپنی قرآن کی تعلیم پوری کرتے ہیں، قرآن شریف کو پورا یاد کرتے ہیں، ان کو ہم نے آج اپریشیٹ کیا، ان کو ہم نے سمانت کیا، ان کے ٹیچرس کو سمانت کیا جو ان کو پڑھاتے ہیں۔
ये इसलिए कि कुरान जो है हर इंसान दुनिया में शांति के लिए, दुनिया में हर इंसान को कैसे अपने एक दूसरे का सहारा बनना चाहिए, ऐसी बातें सिखाता है। वो बच्चे जो इस कुरान शरीफ को सीख रहे हैं, उनका आज हमने प्रोग्राम करके उनका फेलिसिटेशन किया, उनका सत्कार किया, क्योंकि वो बहुत बड़ा काम कर रहे हैं। स्कूल भी जा रहे हैं, डॉक्टर इंजीनियर भी बन रहे हैं और कुरान भी आते हैं।